کی نگاہوں کا کرم دیکھ رہا ہوں, مٹتے ہوئے سبھی رنج و علم دیکھ رہا ہوں. خواجہ کرم فرمائیے مولا اس کی مصیبت میں کیا ہو گیا بیٹا, کیا تکلیف ہے تیری؟ اب خواجہ کرم کریں گے, مولا سب مشکل آسان کریں گے. یہاں دعا ہم ہی کرتا ہے, خواجہ کا تنگل, خواجہ کا مکڑ ہے ادھر, سمجھا, خواجہ کا دربار ہے ادھر, ہم ہی دعا کرتا ہے. دعا کرو نہیں تو جاؤ ادھر سے, چلو بیٹا.